جانے کی جس کے دل کی جتنی خواہش ہے یہیں سے جڑ جائے, میں مدعا حاضر کرتا ہوں. نور سے سجی ہے کربلا, واہ نور سے سجی ہے کربلا, نور سے سجی ہے کربلا, کربلا.
راستے مہمان ہر کی زندگی ہے کربلا ہر مولا کے واسطے مہمان ہر کی زندگی ہے کربلا
ہے کربلا، یہ کسی یزید کی نہیں بس حسین کی ہے کربلا۔ بھیا اب جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں اپنے پاس سے بہت بڑا شعر پیش کرنے جا رہا ہوں، پیچھے تک مجھے داد چاہیے، میں حاضر کرتا ہوں یہ شعر بطور خاص۔ یہ کسی یزید کی نہیں بس حسین کی ہے، تو چومنے
ہے ہر گزر گزر جنا پڑھ کے چومنا گھر تک آ گئی ہے کربلا کائنات کو سمیٹ لے اس قدر بڑی ہے کربلا جب تک بھائی آتے ہیں میں شعر پیش کرتا ہوں فاصلہ ذرا سا بھی نہیں کل سے ملی یہ کسی یزید کی نہیں بس حسین کی ہے کربلا
اگر پیش کرتا ہوں سماعت کریں. ہاں ابھی بچی ہے کربلا, ہاں ابھی بچی ہے کربلا. اپنا مطلب سماعت کریں کہ ہر کسی